ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਨਾ ਨਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਰਾਜਾ ਪਰਵੇਜ਼ ਅਸ਼ਰਫ ਸੱਚ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਹੈ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਇਹਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਲਾਲਾ ਰਾਜਾ ਪਰਵੇਜ਼ ਅਸ਼ਰਫ ਰਾਜਾ ਪਰਵੇਜ਼ ਅਸ਼ਰਫ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਅੱਛਾ ਸਿੰਬਲ ਕੀ ਹੈ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਉਹ ਹੀ ਕਰੇਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰੇਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਤੁਸੀਂ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਵਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਕਰੇਂਦਾ ਲਾਲਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਉਹ ਜਵੇਦ ਕੋਲ ਅਗਰ ਤਾਰ ਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਕੱਢ ਦੇਵੇ ਲਾਲਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪਹਿਲੇ ਦਫਾ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤੋਂ ਜਵਾਬ ਸੇ ਠੀਕ ਦਿੱਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਦੱਸੋ ਇੱਕ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਆਰ ਯੂ ਸਫਰਿੰਗ ਫਰਮ ਫੀਵਰ ਨੋ I am suffering from Lahore to Islamabad. ٹھیک ہے ابھی میں سفر کر کے آیا ہوں لاہور سے اسلام آباد اینڈ ناؤ آئی ایم سفرنگ فرام اسلام آباد ٹو لاہور لالا کیا پانی پیوں نہیں تھیندی تیرے اوپر بس پانی پیسوں تو سب پی کے میں میں تو ڈیزل پیندا لالا جی میں مہنگائی کو نہیں دیتا بھی کتنا مہنگا ہے میں پی وینا انجن ریلوے دے ڈیزل پی وینا صرف ایک سوال دے باقی سارے غلط کی ٹرانسلیشن کی ترجمہ کیتے او ٹھیک ہے بس باقی سارے غلط پہلے جڑے تسی سوال کیتے ہیں سارے ایک ایک نمبر دے ہن ہاں بالکل ہاں تے جڑا اے تسی سوال کیتا اے 100 نمبر دا آئی کیوں 100% لوڈ شیڈنگ نہیں ہوندی آ دن 8 بجے دکاناں بند کر دیو ہاں تھیٹر اور سینما کو 12-1 بجے بند کر دیو ٹھیک ہے جڑے ویلے ساری لائٹ بچ وے سی تے لوڈ شیڈنگ ختم ہو جاسی ہاں ہوئی ہے ہوئی کتھوں ہوئی ہے دکانا بند تو زیادتی ہو سکتی ہے لالا سارا دن تو گرمی ہوندی دھوپ وچ کدی کوئی شاپنگ واسطے نکل دے شام کو 8-7 بجے جڑے ویلے مغرب تو بعد لوگ نکل دین دکانا بند سا بند ہو ویندے لالا جے کوئی کروڑا روپیہ لا کے کاروبار کیتا ہوے لالا گال سنو میری گال تیرا ساتھ تے کدی ٹائی نال نہیں بند ہویا اچھا میری گال سنو ٹائی تے کوئی کھلی تے ٹھلی ہوندی میری گال سنو میری استاد جی میری گال سنو استاد جی کیا میں تے کوئی ویلڈنگ سکھائی بس اے جڑا تو جواب دتا نا میں تو استاد مان کے دے آ تیری خیر اے جڑا جواب دتا نا اے ہر بندے استاد کو مان اگر تو میں کوئی استاد مان گئے نا ہاں لالا کروڑ پتی ہو جاں ہیں جی او کیوں میں تے کو لالٹن بناون سکھاواں میں کو جی لالٹن ہاں تے کو میں 1000 سال پیچھے ہن سی ویندے پے نا جی ہاں ہاں جنگلات والی زندگی جی ویندے پے نا جنگل ہی کوئی نا لالا بلے سو کیا کوئی شے کوئی او غاراں والی زندگی جی ویندے پے نا ہاں تے کو میں لالٹن بناون سکھاواں بہو وکسی بجلی تا حوالے ایسا تے ختم ہو گئی سی نا اے بن سی تھوڑی کرایہ دے بجلی گھر سا کو بجلی دے سن ٹھیک ہے لالا ایک اور مسئلے دا حل ہے میرے کول ایک اور مسئلے دا وہ کیا ہے یہ دا حل اے ہے کہ اگر توکو وزیر پانی دے بجلی بڑھا دیو معاملہ بچ نہ ویسی محکمہ میں بچ ونجا تے بڑی گل کیوں تسے بجلی پانی دی گل کریں کیوں اے سارے جڑے جرم انہاں دے ہن سارے دے سارے میرے متھے لگ ویسے اچھا ایک بھی چیز ہے وے تسے سن دے نہیں وے جڑن وی کوئی گورنمنٹ آندی کیا دین کیا دین پچھلے کھا گئے اساں جڑے ویلے آئے ہاسے سارے کول شے ہی کوئی نہیں جڑے پہلے حکومت کر گئے او لوٹیرے ہن او کھا گئے پچھلے کون ہن انہاں دے پچھلے نہیں او تو ٹھیک ہے پچھلے کھا گئے ہور کچھ کوئی نہیں ول میں بھی آ کے آکھ سا پچھلے کھا گئے لیکن اے کیا کھندن اگر کچھ کہ نہیں تے مطلب اے کیویں کھندن سارے کول بچا کے کچھ نہیں گا ہر شے کھا گئے ول کی تو کھاندے وے چور دیو بچو اے کٹ دے یار چور دیو بچو حالانکہ گل صحیح ہے لیکن ایویں کٹ دے ونجا ڈو نا ونجا ڈو تھا نا بری گل ہے یار لالا ایک پرچہ تھے آخری گام میں رسا بجلی دی کی دا خرچہ تھے ایک بندے دے پرچے کیتے پولیس نے اچھا انہیں بجلی دے کھمبے کو ہاتھ پا کے نا خودکشی کران دی کوشش کیتی اصل خبر ہے یار مذاق نہیں کرے بھائی پرچہ تھی کے پتہ دے نہ کر یار بندہ بچ گیا خودکشی
ਬ੍ਰੇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਹੈਲੋ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਆਗਣ ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਮਾਰ ਸਟੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ। ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਜਿੰਨਾ ਇੱਥਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਥੋਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਆਵਾਮ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬ੍ਰੇਕ ਇਸ ਰਹੀ ਹੋ, ਸੋਚੋ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਤਾਰ ਨਾਲ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਬੰਦਾ ਬਚ ਗਿਆ।